بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل فریحہ فیشن. تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور میرے چینل کو انجوائے کر رہے ہوں گے. ویورز, اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, ساتھ والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میں جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کو میرے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جائے. تو بات کرتے ہیں آج کی ویڈیو کی. آج میں لے کر آئی ہوں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت سے شلوار قمیض کے آئیڈیاز, پنجابی شلوار قمیض کے آئیڈیاز, اور اس کے علاوہ سمپل شلوار قمیض کے آئیڈیاز. بہت ہی پیارے اور خوبصورت سے ان میں گرلز کے ڈریس کی کلیکشن ہے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. کچھ میں پٹیالہ شلوار ہے اور کچھ میں دھوتی شلوار بھی دی گئی ہے. اور یہ آپ لوگ جو شرٹ دیکھ رہے ہیں یہ میرر شرٹ ہے, فل جس پر ورک کیا گیا ہے, فل میرر لگائے گئے ہیں جو کہ بہت ہی زیادہ پیارے لگ رہی ہے, بہت زیادہ یونیک ہے یہ شرٹ. یہ ڈیزائن ٹرینڈ پر تھا, بہت زیادہ یونیک تھا اور بہت زیادہ پہنا جاتا تھا. پاکستان میں اس ڈیزائن کا ابھی بھی ٹرینڈ ہے, انڈیا میں بھی پہنی جاتی ہے. تو ویورز, آج جو میں آپ لوگوں کے لیے کلیکشن لے کر آئی ہوں وہ بہت ہی پیارے اور خوبصورت ڈیزائنر ڈریسز کے آئیڈیاز ہیں. آپ کو ان میں پارٹی ویئر شلوار قمیض کے آئیڈیاز بھی ملیں گے کہ جو آپ پارٹی میں پہن سکیں, ویڈنگ سیزن میں پہن کے جا سکیں, یا آپ لوگوں نے ڈیلی ویئر میں پہننے ہو, کیجول ویئر میں آپ لوگوں نے پہنے تو آپ لوگ پہن سکتے ہیں. کیونکہ ان میں کچھ ایسے ڈیزائن بھی دیے گئے ہیں کہ آپ وہ پارٹی میں فنکشن میں پہن سکیں. بہت ہی پیارے ڈیزائن اور بہت ہی خوبصورت کلیکشن میں آپ لوگوں کے لیے آج لے کر آئی ہوں. ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیں آپ لوگ کیونکہ اس ویڈیو میں اینڈ تک بہت ہی پیارے ڈیزائن دیے گئے ہیں, بہت ہی خوبصورت ڈیزائنر ڈریسز دیے گئے ہیں. امید ہے آپ کو ضرور پسند آئیں گے. ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیں اور اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے, زیادہ سے زیادہ فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی ہمارے چینل سے فائدہ اٹھا سکیں اور اپنے لیے بہترین ڈریسز کا انتخاب کر سکیں. اس کے علاوہ بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے یہ, آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں. یہ والا ڈریس بہت ہی پیارا اور خوبصورت لگ رہا ہے جو کہ بہت زیادہ اٹریکٹیو بھی ہے, اور یقیناً پہننے کے بعد یہ بہت زیادہ خوبصورت لگے گا. آپ کو جو ڈیزائن جو سوٹ پسند آئے آپ لوگ اس کا اسکرین شاٹ لے کر سیو کیجیے اپنے پاس, اور وہی آپ لوگ اپنے ٹیلر کو دکھا کر سلوا سکتے ہیں, اسٹچ کروا سکتے ہیں یا پھر مارکیٹ سے بائی کر سکتے ہیں. تو یہ ڈیزائن آپ کو ایزیلی اویلیبل ہو جائیں گے مارکیٹ میں, یا اگر آپ لوگ یہ اسٹچ کروانا چاہیں تو آپ لوگ کروا سکتے ہیں. بہت ہی پیارے لگیں گے پہنے ہوئے, بہت ہی خوبصورت لک آئے گا, بہت ہی اٹریکشن دے گا آپ کو یہ. تو ویڈیو کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ, اور اس سے پہلے بھی میرے چینل پر پنجابی شلوار قمیض کی اور سمپل شلوار قمیض کی آئیڈیاز اپلوڈ کر چکی ہوں. آپ لوگ چینل کا وزٹ ضرور کر لیجیے گا, انشاءاللہ آپ کو میری وہ ویڈیو بھی پسند آئے گی. اس کے علاوہ اگر آپ لوگ مزید اس طرح کے ڈریسز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ مجھے ضرور بتائیں, میں انشاءاللہ آپ کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. اس کے علاوہ میرے وہ تمام ویورز جو میرے چینل پر نیو ہیں اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ وہ بھی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میں جب بھی ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کو میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جائے اور آپ میری ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. ویورز, میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کے لیے وہ تمام آئیڈیاز لے کر آؤں ڈیلی بیسس پر جو بہت زیادہ ٹرینڈ پر ہوں, ان ہوں, بہت زیادہ پسند کیے جاتے ہوں. تو اور میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کا من پسند کنٹینٹ لے کر آؤں جو کہ آپ کو کسی اور چینل پر دیکھنے کو نہیں ملے گا. فریحہ فیشن آپ لوگوں کے لیے وہ تمام آئیڈیاز, کلیکشن اور لیٹسٹ ویڈیوز لے کر آتا ہے جو کہ آپ کو کسی اور چینل پر نہیں ملے گی. تو ویورز, جلدی سے فریحہ فیشن چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اس سے پہلے کہ آپ سے یہ چینل مس ہو جائے اور آپ کو اتنے بڑے یوٹیوب پر یہ چینل دیکھنے کو نہیں ملے گا, ڈھونڈیں گے تب بھی نہیں ملے گا. تو ابھی سبسکرائب کر لیجیے, ساتھ والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں مزید اچھے اچھے ویڈیوز آئیڈیا دیکھنے کے لیے. چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس طرح کی آئیڈیاز ویڈیو دیکھنے کے بعد ہمیں کامنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں, ہمیں آپ کے کامنٹس کا انتظار رہتا ہے. اور مزید آپ لوگ میرے چینل پر کیا دیکھنا چاہتے ہیں, آپ لوگ کی کیا چوائس ہے, پسند ہے ناپسند ہے, آپ لوگ مجھے بتا سکتے ہیں تاکہ میں آپ کی چوائس کو دیکھتے ہوئے ویڈیوز اپلوڈ کرتی رہا کروں. امید ہے آپ میری اس ویڈیو کو بہت زیادہ پسند کر رہے ہوں گے اور یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے کافی انٹرسٹنگ رہی ہوگی, آپ کو میرے سے بہت ہی پیارے آئیڈیاز ملے ہوں گے اپنے لیے. تو مجھے آپ لوگوں نے ضرور بتانا ہے, مجھے آپ کے کامنٹس کا انتظار رہے گا.
वीडियो को शेयर करना है जैसे कि मैं पहले बता चुकी हूँ, और लाइक करना है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। मिलती हूँ नई वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दुआ में याद रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर एंड चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।